موسٹ ویلکم ہے ہائی اعتماد یہ پورا مجمع کیا خوبصورت سرداری کر رہا ہے گدر مچی ہوئی ہے پورے اس میدان پر گدر مچی ہوئی ہے کیا اللہ شباب بالکل شباب مقابلہ بالکل قدر کیا اللہ شباب سریانس تسار اور بہت پیاری فرمیس محمد عارف سریانس لبلے سرمیس شاہ صدر نام عبداللطیف اور عارف صاحب